अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल तरफ खान व्लॉग्स। आई होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मेरे साथ अक्सर ऐसे होता है कि मैं अपने घर में होते हुए भी अपने घर में नहीं होती। अपने घर में होते हुए भी शदीद इनसिक्योरिटी का एहसास होता है। आसपास बच्चे हैं, हस्बैंड हैं, सब घर वाले हैं, लेकिन फिर भी वही घर जिसे मैं जन्नत कहती हूँ, जिसे अपनी खुशियों का ठिकाना कहती हूँ, जो मोहब्बत से भरी हुई एक जगह है, जहाँ पर सिर्फ खुशियाँ हैं, पागलपन है, लेकिन फिर भी उस जगह पर होते हुए भी मैं उस जगह पर नहीं होती। क्या आप सबके साथ ऐसे होता है? मैं जो आप सबको आए दिन अपनी हर वीडियो में अल्लाह से जुड़ने का कहती हूँ, अल्लाह से मांगने का कहती हूँ, अल्लाह को अपनी हर मुश्किल बताने का कहती हूँ, मैं ये सब कुछ जानती हूँ और ये सब कुछ करती भी हूँ। आप लोगों को भी इसी चीज़ की तालीम देती हूँ, लेकिन कभी कभार मैं ख़ुद भी जब जाए नमाज पर बैठती हूँ, नमाज पर फोकस करने लगती हूँ, तो नमाज पर फोकस ही नहीं कर पाती, नमाज पढ़ ही नहीं पाती। और इसी हालत में जब मैं तस्बीह करने लगती हूँ तो मुझे कुछ लम्हों के बाद एहसास होता है कि मेरे हाथ तस्बीह के दानों पर रुक चुके हैं और मैं तो किसी और सोच में मुब्तला हूँ। लेकिन ये सब कुछ मैं जानबूझकर नहीं कर रही होती, मेरी एंग्जाइटी मुझसे ये सब कुछ करवा रही होती है। आप में से शायद बहुत सारे लोग सिर्फ एंग्जाइटी के नाम से ही वाकिफ़ होंगे। असल में एंग्जाइटी का उनको पता होगा जो एंग्जाइटी से सफ़र कर रहे होते हैं। हर दूसरे घर में एक औरत ऐसी ज़रूर मौजूद है जो एंग्जाइटी के साथ फ़ाइट कर रही है। पता नहीं क्यों हमारे माशरे में एंग्जाइटी को कोई बीमारी ही नहीं समझा जाता। हर औरत को अपने घर में कोई ना कोई मसला दरपेश है। किसी के बच्चे नहीं हैं, किसी के फाइनेंशियल इश्यूज़ हैं, किसी के हस्बैंड ठीक नहीं हैं, किसी के ससुराल वाले ठीक नहीं हैं, किसी के बच्चे उसके साथ ठीक नहीं हैं। गर्ज़ के जितने घर उतने रीज़न्स। मेरी तरह काफ़ी औरतों को ये बात पता होगी कि वो एंग्जाइटी से सफ़र कर रही हैं, बट बहुत सारी मेरी बहनें जो बहुत ही सिंपल हैं, सादा हैं, शायद पढ़ी लिखी नहीं हैं, उनको तो ये पता भी नहीं होगा कि वो एहसास जिससे वो रोज़ गुज़रती हैं उसको एंग्जाइटी कहते हैं। ये एंग्जाइटी बहुत जानलेवा चीज़ है, कातिल चीज़ है ये, जिसे हमारे यहाँ कुछ समझा ही नहीं जाता, बल्कि कोई अहमियत ही नहीं दी जाती। अगर कोई औरत ये कह भी दे कि मुझे एंग्जाइटी है तो उसको ये कहकर टाल दिया जाता है कि ये भी कोई बीमारी है। मेरी बहुत सारी बहनें यकीनन ऐसी हैं जो डिफरेंट रीज़न्स की वजह से एंग्जाइटी का शिकार हैं, मगर कुछ ऐसी भी हैं जिनके पास कोई रीज़न नहीं होता, लेकिन वो किसी दूसरी डिज़ीज़ के होने की वजह से एंग्जाइटी का शिकार होती हैं। जैसे कि मैं हाइपोथायराइड हूँ। बहुत सारी बहनें मेरी ऐसी होंगी जो हाइपोथायराइडिज़म का शिकार होंगी, तो इसमें वैसे ही एंग्जाइटी रहती है। इसमें किसी रीज़न की ज़रूरत नहीं होती, बस इसमें यह होता है कि किसी की छोटी सी बात भी बुरी लग जाती है। कोई ज़रा ज़ोर से आहट हो जाए तो दिल डर जाता है, कोई थोड़ा सा ऊंचा बोले तब दिल डर जाता है, इनसिक्योरिटी का एहसास रहता है, हर वक्त मूड ऑफ रहता है, छोटी छोटी बात पर रोने का दिल करता है। और सबसे ज़्यादा अफसोस की बात यह है कि हमारे अपने घर वाले ही हमारे इस मसले को समझ नहीं पाते। मेरी वो तमाम बहनें जो दुनिया के कोने कोने से आज मेरा व्लॉग देख रही हैं या सुन रही हैं, आज मैं उनको बताऊंगी कि असल में एंग्जाइटी कहते किसे हैं, बहुत आसान लफ्ज़ों में बताऊंगी। तो फिर आप मेरी पूरी बात सुनने के बाद ये जज कीजिएगा कि क्या आप वाकई एंग्जाइटी का शिकार हैं या नहीं। साथ के साथ मैं आपको ये भी बताऊंगी कि आपने इस एंग्जाइटी को ओवरकम कैसे करना है। सो आप लोगों ने मेरा वीडियो पूरा देखना है। जब कोई काम या कोई बात हमारी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं हो पाती, या हमारी मर्ज़ी के मुताबिक होने में उसको थोड़ी सी देर हो जाती है, या फिर हम कोई चीज़ पाना चाहते हैं और उसको पाने में हमें देर हो जाती है, रात को सोने के लिए बिस्तर पर लेटते हैं, हमारी आंखें बंद होती हैं मगर हमें ख्वाब नहीं आते, लोगों को लगता है हम सुकून की नींद सो रहे हैं, मगर ये हमें पता होता है कि हमें नींद नहीं आती। घर जिसे हम अपनी जन्नत कहते हैं, वहाँ पर हमारा चैन फना हो जाता है। हमारे पसंदीदा, हमारे मनपसंद लोग हमारे आसपास होते हैं, लेकिन उन्हीं लोगों से बात तक करने का दिल नहीं करता। हर जगह सिर्फ खामोशी ही खामोशी दिखाई देती है, ऐसी खामोशी जो हम लोगों को बता भी नहीं सकते। कहने को तो सब लोग हमारे साथ होते हैं, लेकिन हमारे अंदर का अकेलापन हमें मार डालता है। और मज़े की बात तो ये है कि वो किसी और को कभी दिखाई नहीं देता। बाहर से सबको सब ठीक लग रहा होता है, लेकिन हमारे अंदर का तूफ़ान हमें सांस लेने नहीं देता। किसी की शादी, किसी की खुशी में जाना अजाब लगता है कि जब दिल का मौसम ही उदास हो तो फिर किसी खुशी में क्या शरीक होना। कुछ खाना अच्छा नहीं लगता। वो घर जिसको हम अपनी जन्नत कहते हैं, हमें उसी जन्नत का काम करना अच्छा नहीं लगता। वो लोग जो हमारे जन्नत के बासी हैं, हमें उन लोगों के साथ रहना अच्छा नहीं लगता। ये एंग्जाइटी किसी पल चैन नहीं लेने देती।
کچھ کرنے کا دل نہیں کرتا، بس یہی احساس ہوتا ہے کہ زندگی ہے، جیے جا رہے ہیں، گھر کے غلام ہیں، بس کام کیے جا رہے ہیں۔ اکثر تو کئی کئی دن بھوک نہیں لگتی، اور کبھی کبھار تو ایسے ہوتا ہے کہ اتنی زیادہ بھوک لگتی ہے کہ کھانے پینے پر بھی کنٹرول نہیں رہتا۔ رشتوں کی کڑواہٹ ہمارے اندر اتنا زہر کھول دیتی ہے کہ ہر دوست دشمن نظر آتا ہے، ہر رشتہ سانپ دکھائی دیتا ہے۔ کچھ کھانے پینے کے درمیان اگر اس کڑواہٹ کا احساس ہوتا ہے تو کھانا فوراً پیچھے کر دیتی ہوں، کیونکہ اس کڑواہٹ کی وجہ سے ایک لقمہ یا پانی کا ایک گھونٹ حلق سے نہیں اترتا۔ گھبراہٹ، غصہ، چیخیں منہ سے باہر آنے کی بجائے جب دل میں جم کر بیٹھ جاتی ہیں، تب دل میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ایک ڈر، ایک خوف، ایک چھن جانے کا احساس پیدا ہو جاتا ہے۔ یہی خوف، یہی ڈر، یہی انسیکیورٹی ہمارے دل کو بے چین رکھتی ہے، اور اسی بے چینی کو اینگزائٹی کہتے ہیں۔ اب تو عرصہ ہو چکا اس اینگزائٹی سے فائٹ کرتے ہوئے، اللہ کا شکر ہے اب تو میں بہت زیادہ سنبھل چکی ہوں۔ آج سے 8-10 سال پہلے تک جو میری حالت تھی، آج اس وقت میں 10,000 گنا زیادہ بہترین حالت میں ہوں الحمدللہ۔ میں نے بہت سائیکیاٹرسٹ کو چیک کروایا، میں نے بہت سائیکالوجسٹ سے سیشنز لیے، لیکن اینڈ میں یہی احساس ہوا کہ اینگزائٹی کو کنٹرول کرنا بھی انسان کے اپنے اختیار میں ہے۔ کیونکہ اینگزائٹی کے لیے ڈاکٹر کے پاس جانا بہت ضروری ہے، مگر اچھا سائیکیاٹرسٹ بھی نصیبوں سے ہی ملتا ہے، یہ میں نے اپنے تجربے سے سیکھا۔ ادروائز سائیکیاٹرسٹ آپ کی بات سنتے ہیں اور آپ کو میڈیسنز لکھ کر دے دیتے ہیں، وہ میڈیسنز آپ کا سٹریس لیول کم کر دیتی ہیں، اور 3-4 مہینے کے بعد جب آپ وہ میڈیسنز بند کرتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ تو وہیں کے وہیں کھڑے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ سائیکالوجسٹ کے پاس جاتے ہیں تو وہ آپ کے سیشنز لیتے ہیں، آپ کو میڈیسنز نہیں دیتے، بات چیت کر کے آپ کے مسئلوں کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور کچھ تو ایسی سائیکالوجسٹ سے میرا واسطہ پڑا کہ جب میں ان کے پاس سیشن لینے کے لیے جاتی تھی تو بھاری فیس مجھ سے پہلے ہی لے لی جاتی تھی، اور کوشش کی جاتی تھی کہ 5 منٹ کے اندر اندر میری بات سن کر وہ مجھے ایک پیپر پر لکھ کر دے دیتی تھی کہ نیکسٹ ٹائم گوگل سے یہ والا ٹاپک پڑھ کر آئیں۔ تو بہت جلدی مجھے احساس ہو گیا تھا کہ میری اینگزائٹی کا علاج نہ کسی سائیکیاٹرسٹ کے پاس ہے، نہ کسی سائیکالوجسٹ کے پاس ہے، بلکہ اس کا علاج میرے خود کے پاس ہے، اور میں نے ہی اس کو کنٹرول کرنا ہے۔ اب اس اینگزائٹی کو کنٹرول کیسے کرنا ہے؟ دیکھیں، ایک چیز جو آپ سب نے کرنی ہے وہ ہے اپنی اوور تھنکنگ کو کنٹرول کرنا ہے۔ اوور تھنکنگ کے بارے میں پہلے بہت ساری ویڈیوز میں آپ لوگوں کو بتا چکی ہوں، اس لیے اب مزید بتا کر یہاں پر میں ویڈیو کو لمبا نہیں کروں گی، ٹھیک ہے؟ ایک تو آپ نے اپنی اوور تھنکنگ کو کنٹرول کرنا ہے۔ دیکھیں، آپ لوگوں کو نہیں بدل سکتے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کا کام نہیں ہے۔ آپ خام خواہ لوگوں کو بدلنے کے چکر میں، ان کی سوچ بدلنے کے چکر میں اپنی انرجی ویسٹ نہ کریں، اپنی انرجی کو سنبھال کے رکھیں، اپنی پازیٹیو انرجی کو اپنے ہی اوپر لگائیں، نہ کہ اپنی پازیٹیو انرجی کو دوسروں کے اوپر لگا کر ضائع کریں۔ میں نے 3 چیزوں سے اپنی اینگزائٹی کو کنٹرول کیا۔ سب سے پہلی اوور تھنکنگ، جو مین وجہ تھی، میں نے اپنی اوور تھنکنگ کو ختم کیا، اور یہ ایک دن میں نہیں ہوتا، اس کے لیے بھی آپ کو بہت ٹائم چاہیے ہوتا ہے۔ میں نے ایک دن میں اوور تھنکنگ سے نجات نہیں حاصل کی، مجھے بہت لوگوں کی باتیں تنگ کرتی تھیں، مجھے بہت سوچیں تنگ کرتی تھیں، لیکن میں نے پریکٹس کر کر کے اپنی اس عادت کو الحمدللہ بالکل ختم کر دیا ہے۔ بلکہ اگر میں دیکھوں نا تو پچھلے سال تک بھی میں ایک بہت ویک عورت تھی، چھوٹی چھوٹی بات پر رو پڑتی تھی، گھبرا جاتی تھی، عدم تحفظ کا شکار تھی، لیکن آج کی جو طرب خان آپ کو نظر آتی ہے، آج کی طرب خان الحمدللہ بہت مختلف ہے، اور یقین کریں کہ اس میں کسی نے میرا ساتھ نہیں دیا، اس میں صرف اور صرف میرے اللہ نے میرا ساتھ دیا ہے، میری خود کی ول پاور اور میرا رب۔ دوسری چیز جو میں نے اپنائی وہ یہ تھی کہ میں نے پہلے ایسے ہوتا تھا کہ جب مجھے اینگزائٹی ہوتی تھی تو میں اس دن نماز نہیں پڑھتی تھی، کیونکہ میرا دل ہی نہیں کرتا تھا نماز پڑھنے کا، مطلب میں نماز پڑھنے کے لیے کھڑی ہوتی تھی، میرا فوکس ہی ہٹ جاتا تھا، دھیان ادھر ادھر کی باتوں میں لگا رہتا تھا۔ تو میں نے پھر یہ پریکٹس شروع کی کہ چاہے میرا دھیان نماز میں لگے نہ لگے، چاہے میری کنسنٹریشن ہو نہ ہو، میں نے نماز پڑھنی ضرور ہے، اور میں ضرور پڑھتی تھی، چاہے پتہ نہیں اب وہ میرے اللہ نے نماز میری قبول کی یا نہیں کی، مگر میں نے نماز پڑھنا شروع کر دی، چاہے میرا دل کرتا تھا یا چاہے میرا دل نہیں کرتا تھا۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی میں نے سورہ الضحیٰ پڑھنا شروع کر دی۔ سورہ الضحیٰ کے بارے میں آپ نے بہت سنا ہوگا، ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی
جب بھی غم کا شکار ہوتے تھے تو یہی دعا پڑھتے تھے. تو میں جب بھی نماز پڑھتی تھی نا تو نماز ختم ہونے کے بعد 11 بار میں سورۃ ضحیٰ پڑھتی تھی اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ سے اپنی آسانی کے لیے دعا کرتی تھی. پھر جب میں نے قرآن کلاسز اٹینڈ کرنی شروع کیں تو وہاں پر ایک عالمہ نے بتایا کہ جب بھی آپ سٹریس یا انگزائٹی کا شکار ہوں تو 1000 بار لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھ لیا کریں. تو میں نے نماز سورۃ ضحیٰ کے ساتھ ساتھ اس ورد کو بھی اپنی زندگی میں شامل کر لیا اور اللہ کا شکر ہے کہ اب تو میں بہت بہتر ہوں، ورنہ 8 سے 10 سال پہلے تو میری بہت بری حالت ہوتی تھی. ایون پچھلے سال تک بھی اچھی خاصی بری حالت تھی، لیکن اب اللہ کا شکر ہے میں خود کو بہت زیادہ اسٹرانگ اور بہت زیادہ موٹیویٹڈ فیل کرتی ہوں. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. ایک بات میری ہمیشہ یاد رکھیں کہ اگر آپ خود کو بدلنا چاہتی ہیں، اپنی زندگی کو بدلنا چاہتی ہیں، سٹریس انگزائٹی سے جان چھڑانا چاہتی ہیں، ان سوچوں سے آزادی چاہتی ہیں، تو ایفرٹ آپ کو خود کرنی پڑے گی. کوئی نہ آپ کی اس تکلیف کو سمجھے گا، نہ ہی کوئی آپ کے ساتھ اس تکلیف میں کھڑا ہوگا. آپ کو خود ہی اس تکلیف سے نکلنے کے لیے کوشش کرنی ہوگی. تو بس یہی میرا آج کا ولاگ تھا. آئی ہوپ آپ لوگوں کو اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا لگا ہے تو پلیز لائک ضرور کیجیے گا. چینل پر اگر فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، ہو سکتا ہے ان کی بھی تھوڑی ہیلپ ہو جائے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.